بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اکرام سامعین اکرام السلام علیکم ویکلی پوڈ ریڈیو فورم وت جنید انصاری اینڈ راجہ حبیب اللہ خان ہمیشہ کی طرح ایک نیا اہم پروگرام لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایف ایم ون ون پوائنٹ فور میرپور ریڈیو آزاد جموں کشمیر ریڈیو پاکستان پر آج کے پروگرام کے موضوعات کی فہرست رن ڈاؤن میں آپ کے سامنے رکھے دیتا ہوں ہندوستانی وزیر داخلہ امیت شاہ نے سیر نگر میں اعلان کیا ہے کہ ستمبر دوہزار چوبیس میں ہندوستانی غیر قانونی طور پر زیر قبضہ جموں کشمیر میں وہاں کی اسمبلی کے انتخابات کروائے جائیں گے اور بھارتی جنتا پارٹی جس نے لوگ سبا کے انتخابات میں مقبوضہ جموں کشمیر میں اپنا ایک بھی امیدوار کھڑا نہیں کیا تھا وہ کشمیر اسمبلی جمہو کشمیر اسمبلی کے انتہابات میں تمام نشستوں پر اپنے امیدوار کھڑے کرے گی زہرا امیدوار کھڑا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ وہاں پر اپنا ہندو وزیر اعلیٰ لانے کے لیے سر توڑ کوششیں کریں گے آ, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آ, ہندوستان میں مقبوضہ جمہو کشمیر میں ہندوستانی جو فوج ہے آ, ان میں سوسائڈ کی ٹینڈنسی خودکشی کے واقعات ماضی میں بھی ہوتے رہے ہیں اور حال ہی میں ایک جو میجر ہیں بھارتی فوج کے مبارک سنگھ مبارک سنگھ چڈا نے جو ہے اپنے آپ کو گولی مار کر خودکشی کر لی ہے اور ان کی جو ناش ہے اس کو جلندھر روانہ کر دیا گیا ہے جب آپ انسانی ضمیر نفسیات کے خلاف انسانوں پہ بے گناہ انسانوں پہ تشدد کرتے ہیں ان کا قتل عام کرتے ہیں تو ایک حد تک انسانی ضمیر نفسیات وہ پریشر برداشت کر سکتے ہیں اس کے بعد وہ دباؤ ناقابل برداشت ہو جاتا ہے اور انسان ایسی ہی حرکتیں کرتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو خودکشی کر کے ختم کر دیتا ہے اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے وزیر اعظم جناب میاں محمد شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ یہاں پہ تشریف لائے اور یہاں پہ انہوں نے آزاد کشمیر کابینہ سے خطاب کیا اور اس عزم کا اظہار کیا کہ اہل پاکستان اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے دکھ درد میں عملی طور پر شریک ہیں اور ہم کسی بھی قسم کی تکلیف یہاں کے اپنے بہن بھائیوں کو نہیں ہونے دیں گے تیئیس اروڑ کا پیکج جو اناؤنس کیا تھا وہ پیسہ بھی ٹرانسفر کر دیا گیا اور آٹے اور بجلی کی قیمتوں میں فوری طور پر کمی بھی کر دی گئی آزاد کشمیر میں جو آئی جی ہیں سہیل تادک صاحب ان کو تبدیل کر کے نئے آئی جی رانہ عبدالجبار صاحب کو تعینات کیا گیا ہے اور اب کہا جا رہا ہے کہ پوری بیروکریسی جو ہے آزاد کشمیر کی ان میں بہت بڑے پیمانے پر جو ہیں وہ متوقع ہیں آزاد کشمیر کے جو تین شہدہ مدفر آباد میں جو آ... وہاں پہ آ... شہید ہو گئے اظہر صاحب ساکب صاحب اور وقار آوان ان کے والدین کو پچاس چاس لاکھ روپئے دیئے گئے ہیں سردار عتیق صاحب کی طرف سے پچیس مئی کو الحاق پاکستان ریلی جبکہ چودری محمد یاسین مرکزی صدر پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے اس نکام پاکستان ریلیاں نکالنے کا اعلان کیا گیا ہے کرگزستان سے جہاں پہ حالات بہت زیادہ نازک ہیں مصری طالبات کو چھیڑنے پر مصر کے طلبہ نے وہاں کے مقامی لوگوں کو گنڈوں کو جب تھوڑی سی پھینٹی کی پھیٹی لگائی ان کے ساتھ مار پیٹ کی تو ان لوگوں نے ان گنڈوں نے اکٹھے ہو کر ہزاروں کی تعداد میں جو غیر ملکی طلبہ تھے اسپیشلی پاکستانی اور بنگالی جہاں پر طلباء کے حاصص سے ان پر حملہ کیا اور کافی لوگ وہاں پہ زخمی ہوئے اب پاکستان کے جو آٹھ سو چالیس جو طلبہ طلبات ہیں انہیں خصوصی طیاروں کے ذریعے پاکستان واپس لایا گیا ہے اور دیگر طلباء کو بھی وہاں سے ریسکیو کر رہے ہیں آزاد جموں کشمیر نکیال کے علاقے کے بیس سے پچیس جو سٹوڈنٹس اور میرپور کے چار اس وقت جو طلبہ ہیں وہ ہاسپلس میں کرگزستان میں محصور ہیں یہ مختلف موضوعات ہیں جن پہ ہم بات کریں گے اس کے ساتھ ساتھ شدید گرمی کی ہیٹ ویو ہیٹ ویو محکمہ موسمیات نے اگلے آٹھ دن پرڈکٹ کی ہے پیشگوئی کی ہے اور آ, گرمیوں کی چھٹیوں کا بھی والدین کی طرف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جلدی جلدی دی جائیں غیربند پنجاب حکومت نے گرمیوں کی چھٹیاں اناؤنس کر دی ہیں اب آزاد کشمیر حکومت کیا کرتی ہے یہ ہم دیکھتے ہیں جناب رضا بیم اللہ خان صاحب آج کے موضوعات پہ آتے ہیں سر صاحب بہت है. بہت شکریہ سب سے پہلے میں برادر اسلامی ملک کے صدر جو ہیں ان کی شہادت اور ان کے جو کولیگز ان کی شہادت پہ آ, جو ہے وہ ریڈیو کی پوری ٹیم جو ہے اور ہم انتہائی افسوس کا جو ہے وہ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں مقبوضہ جموں کشمیر کے حوالے سے تو مقبوضہ جموں کشمیر میں جو ہے وہ وہاں کے جو آ, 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 بھارت کے جو انٹیریئر منسٹر ہیں شاہ انہوں نے مقبوضہ جموں کشمیر کی جو اسمبلی ہے جہاں گزشتہ دس سال سے انتخابات نہیں ہوئے وہاں رواں سال ستمبر میں آئندہ دو ماہ بعد وہاں پہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں تین ماہ بعد تو اس الیکشن میں جیسا کہ لوگ سبا کے انتخابات میں بی جے پی کو اتنی شرمندگی کا سامنا تھا کہ وہ اپنے امیدوار جو ہے مقبوضہ جموں کشمیر سے جو نشستیں تھی ان پہ اپنے امیدوار سامنے نہیں لا سکیں لیکن اب جبکہ کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جو ہے کٹ پتوی اسمبلی اس کے انتخابات کا امید شاہ نے سری نگر میں اعلان کیا ہے اور بڑی ڈٹائی کے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ وہ تمام نشستوں پر جو ہے بی جے پی اپنے امیدوار لائے گی انصر سر سب آپ کا کہنا درست ہے کہ ایک ہندو وزیر اعلیٰ لانے کے لیے جو ہے وہ پہلی دفعہ سری نگر میں یہ ساری دو کی جا رہی ہے اور جس طرح سے کہ وہاں پہ زمینی عقائق کو تبدیل کیا گیا ہے وہاں کی اکثریت کو اقلیت میں بدلا گیا ہے وہاں کے انتخابی قوانین میں تبدیل آئے گئی ہے وہاں کی نشستوں میں جو ہے وہ کمی بیشی کی گئی ہے اور یہ راستہ معار کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ وہاں پہ جو ایک ہندو انتہا پسند زیر ہے وہ لائے جائے مزید وہاں کے لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے تو یہ ابھی آغاز ہوا ہے اور بی جے جی پی نے باقاعدہ انتخابی مہم کا وہاں سے آغاز کر دیا ہے اور یہ انتخابات سب کو پتہ ہے پوری دنیا جانتی ہے کہ یہ انتہائی ایک ڈھونگ قسم کے انتخابات ہوتے ہیں مقامی لوگ اس میں دلچسپی نہیں لیتے اور زبردستی کچھ لوگوں کو پولنگ کے لے کے جایا جاتا ہے اور وہاں پہ جو ہے وہ دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے جو ہے وہ شوق کیا جاتا ہے کہ انتخابات ہو رہے ہیں لیکن وہاں ایک زمانہ گزر گیا وہاں پہ جو انتخابات ہیں وہ انتہائی فیک ہوتے ہیں اور میز وہاں یہ بتانے کے لیے کہ جی یہاں پہ موری امل بال ہے اس حوالے سے مجھے آج سید علی گیلانی ممتاز عریت رہما جو ہیں ان کی بات یاد آ رہی ہے کہ یہ انتخابات جو ہیں یہ لوگوں کے بنیادی مسائل کے لیے ہوتے ہیں کوئی ٹوٹی نالی کھمبے کا مسئلہ ہے کوئی اس طرح کے سڑکوں کا مسئلہ ہے کوئی ترقیاتی کاموں کا مسئلہ ہے لیکن یہ انتخابات آرگز رائے شماری کا نیم البدل نہیں ہیں کشمیری جو ہیں ان کا روز اول سے یہ سٹینڈ ہے اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر میں جو ہے وہ اقوام امتزا کی قراردادوں کی روشنی میں وہاں پہ جو ہے وہ رائے شماری کروائی جائے لوگوں کو آ رائے دیا آ رائے دے دیا جائے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ حلال رہنا ہے خود مختار رہنا ہے یا جو بھی فیصلہ کرنا یہ ہے یہ وہاں کے لوگوں کا ایک بنیادی حق ہے لیکن وہ حق جو ہے بھارت ہمیشہ اس نے ڈیلنگ ٹیکٹس یوز کیے ہیں اور جو لوگ ہیں انہیں وہاں پہ ان کا حق جو ہے وہ نہیں دیا جا رہا اور یہ انتخابات بھی جو ہیں وہ اسی طرح ایک ڈونگ ہے ایک جعل سازی ہے جو کہ ایک ڈرامہ کیا جائے گا ستمبر میں اور اس کے نتائج کا سب کو پتہ ہے پہلے کہ کیا نتائج ہوں گے اسی طرح کرگستان تحقیق میں Uh, وہاں پہ جس طرح کے انصر صاحب آپ نے بتایا ہے اور وہاں ازاد آزاد کشمیر کے حوالے سے بات کریں گے کہ آزاد کشمیر میں صرف ضلع کوٹلی میں جو ہے وہ بیس پچیس اور بالخصوص اس کی جو تحصیل میں خیال ہے وہاں کے پچیس تیس ہمارے طوبا طلبات آبات ہیں وہاں پہ محصور ہیں اور ان کے والدین سخت پریشان اسی طرح میرپور میں جو ہے وہ ہمارے چار سٹوڈنٹس جو ہیں وہ وہاں پہ ہاسٹل میں میسور ہیں اور ان کے اپنے والدین سے رابطہ ہوا اور انہوں نے وہاں سے ریسکیو کرنے کے لیے باہر گئے اس سلسلے میں میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف جو ہیں انہوں نے بڑا بڑا انیشیٹو لیا ہے اور انہوں نے فوری طور پہ جو وزیر خارجہ ہیں وہاں پہ زیگم صاحب ان سے انہوں نے رابطہ کیا اور فلائٹس جو ہیں وہ آنا شروع ہو گئی ہیں طلبہ آنا شروع ہو گئے ہیں کچھ بچے زخمی ضرور ہوئے ہیں اور یہ بھی ایک افواہ گردش کر رہی تھی کہ شاید تین لوگ جو ہیں ان کی جانیں ضائع ہو گئی ہیں لیکن پاکستانی جو وزیر اطلاعات ہیں اور جو نائب وزیراعظم میں وزیر خارجہ ہیں انہوں نے جو ہے وہ اس چیز کی نفی کی اور امیر مقام جو ہیں وزیر کشمیر انہوں نے کہا کہ کوئی بھی پاکستانی یا کشمیری جو ہے اس کی جان وہاں پہ ضائع نہیں ہوئی اور بڑی تعداد میں وہاں سے طلبہ طلباء جو ہیں ان کی واپسی کا عمل شروع ہو گیا ہے سینکڑوں کی تعداد میں پہنچ چکے ہیں باقی جو ہیں انہیں بھی لایا جا رہا ہے یہ ایک اچھی بات ہے اس حوالے سے آزاد کشمیر میں بڑی تشویش پائی جاتی تھی ان والدین میں جن کے جو بچے ہیں اور باقی ریاست کے لوگ بھی اس حوالے سے بڑے فکر مند تھے لیکن وزیر اعظم پاکستان کے انیشیٹو کی وجہ سے جو ہے یہ معاملہ جو ہے وہ بہتری کی طرف آگے بڑھ رہا ہے اور اسی طرح انصار صاحب آزاد کشمیر میں جو ہے سہیل تاج کبیب جو ہیں آئی جی وہ تبدیل کر دیے گئے ہیں نیرانا عبد الجوار صاحب جو ہیں اور اسی ہی طرح شنید میں ہے کہ جو عالیہ احتجاجی تحریک چلی ہے اس میں انتظامی یفیع پولیس یافیع جو ہیں وہ بڑی تعداد میں ان کے جو ہے وہ تبادلہ جو آج جو ہیں وہ متوقع ہیں مظفر آباد میں جو ہے وہ وہاں پہ ڈی آئی جی اور کمشنر جو ہیں انہیں تبدیل کر دیا گیا ہے اسی طرح آزاد میں کے باقی اضلاع میں بھی اس طرح کی خبریں آنے والے دنوں میں ہم سن سکتے ہیں اور سر سب مزید جو ہے وہ آپ جس طرح کے بتا رہے تھے گرمی کا تو گرمیوں کے حوالے سے پنجاب کی لیٹسٹ اطلاعات یہ ہیں کہ بائیس مئی سے وہاں گرمی کی تعطیلات کا اعلان کر دیا گیا ہے اور آزاد کشمیر میں بھی جو والدین ہیں وہ بڑے فکر مند ہیں کہ گرمیوں میں بجلی کا بھی ایشو ہوتا ہے اور یہ جس طرح کی گرمی آ رہی ہے یہاں کا موسم اس طرح سے گرم نہیں ہوتا لیکن جس شدت کے ساتھ چالیس سے بھی ابو ٹمپریچر کی توقع کی جا رہی ہے تو وہ یقیناً اس ویکینڈ پہ فورٹی فائیو ٹیمپریچر جو ہے یہ بڑا ٹیربل جو ہے یہ ٹیمپریچر ہے اور یہ یقیناً بچوں کے لیے جب ایک کلاس میں چالیس پچاس بچے ہوں وہاں اے سی کا انتظام نہ ہو اور یہ کرنی ہو یا سنگل اسٹوری چیزنگ ہو تو اس میں بچوں کے لیے مسائل ہو سکتے ہیں اس حوالے سے میں تعلیم آزاد کشمیر اور پہنچ آزاد کشمیر امید ہے کہ بر وقت فیصلہ کرے گی اور تاکہ کیونکہ گرمیوں کا آغاز جو ہے وہ تھوڑا پہلے ہو گیا ویسے جون میں چھٹیاں ہوتی ہیں تو جون بھی جو ہے یہ مہینہ تقریباً اینڈ کے قریب ہے تو امید ہے کہ حکام والا جو ہیں اس حوالے سے وہ بہتر کوئی والدین کی اور بچوں کے لیے بھی وہ کوئی بہتری کی صورت میں ڈالیں گے جی سامین آپ اس وقت سماعت فرما رہے ہیں خصوصی پروگرام ویکلی پوڈ ریڈیو فورم وتھ جنید انصاری اینڈ راجا حبیب اللہ خان ایف ایم ون او ون پوائنٹ فور میرپور ریڈیو آزاد جموں کشمیر ریڈیو پاکستان اچھا رضا بب خان صاحب جو پیپلز پارٹی کی مرکزی مدرسۂ عملہ ان کی تمام جتنی آزاد کشمیر کی تنظیمیں ہیں ان کی قیادت کا کراس روٹ لیول کے لوگ ہیں ان کا جو چودھری یاسین صاحب نے اجلاس کیا ہے آپ نے کیا کلوزلی آپ چیزوں کو مانیٹر کرتے ہیں آپ کی کیا آبزرویشن ہے سر سر صاحب اصل میں دو طرح کی چیزیں ہوتی ہیں ایسے اجلاسوں میں ایسے اجلاسوں میں جو گفتگو ہوتی ہے وہ اخبار اور ٹی وی کی زینت نہیں بنتی اکثر وہ ایک پالیسی بیان ہوتا ہے اور اس پالیسی بیان میں سب اچھا کا پیغام دیا جاتا روائیتی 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 ہوتا ہے روایتی روایتی تو روایتی جو بیان ہے اس میں یہ ہے کہ پیپل پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ اس حکومت کا ساتھ دے گی اور آزاد کشمیر میں جو سیاسی استقام میں اس کے لیے اپنا کردار ادا کرے گی لیکن اندر کی خبر یہ ہے کہ جو ممبرانس اسمبلی ہیں انہوں نے بڑے تفضات و خدشات کا اظہار کیا ہے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں فوری طور پہ اس حکومت سے الگ ہو جانا چاہیے یہ ہمارے لیے آئندہ انتخابات میں مسائل پیدا ہوں گے اگر مزید ہم چلیں گے پہلے ہی بہت نقصان ہو چکا اور اسپیشلی ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمیں پیپل پارٹی جو ہے اسے اپنا وزیر اعظم لانا چاہیے تو اس حوالے سے جو ہے وہ تجاویز جو دی ہیں وہاں پہ ایگزیکٹو کے جو, جو ممبران تھے وہ تجاویز جناب صدر پاکستان آسف عزت اور خلاب بھٹو صاحب کو بھیجی جا رہی ہیں اور انہوں نے بنیادی طور پہ ڈسین لینا ہے کہ آیا آزاد کشمیر میں پیپل پارٹی اپنا یہاں پہ لاتی ہے یا وہ اسی سلسلے کو آگے رن کرتی ہے دوسرا اگر دیکھیں آزاد کشمیر کے سیاسی والے سے تو ایک کنٹیمٹ آف کورٹ جو ہے اس کی اپیل وزیراعظم آزاد کشمیر کے خلاف پیش ہوئی ہے اور اس کا بھی جو ہے وہ فیصلہ ہونا ہے کہ اس میں وہ کورٹ اس اپیل کو خارج کرتی ہے یا اسے پذیرائی بخشتی ہے یہ اچھا ایک بریکنگ نیوز رات کی چل رہی ہے کہ سابق وزیر اعظم جموں کشمیر سردار تنویر الیاس خان صاحب جو ہیں انہیں اسلام آباد پولیس نے گرفتار کر لی ہے جو ایک نجی جو ان کی پراپرٹی ہے ان کے والد صاحب کی ان کے بھائیوں کی اس پہ انہوں نے کوئی حملہ کیا تھا تو وہ ایف آئی آر مانگلہ تھانے کے اندر کٹی تھی تو رات کو پولیس نے کو یہ صاحب یہ متوقع تھا کہ وہاں پہ ایک کوئی باثر آدمی ہے ان کا وہاں پہ آپس تھا تو کوئی ٹینشن چل رہی تھی کہ وہ کوئی کرائے کا ایشو تھا یا کوئی اور اس طرح کا معاملہ تھا تو وہ خالی کروانا چاہ رہے تھے تو انہوں نے یہ جو میڈیا میں رپورٹ ہوئے تھے اسے خالی کرانے کی کوشش کی اور اس طرح کوئی تھوڑا اس طرح کی شکایت کے بات ہوئی ہے جس کے خلاف جو ہے ان کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی گئی ہے اور اس ایف آئی آر کی روشنی میں جو ہے انہیں گرفتار کیا گیا اور یہ گو کے ایک کیونکہ وہ سابق وزیر اعظم رہے ہیں ان کا ایک نام ہے اور اس طرح کے معاملے میں ان کی جو گرفتاری ہے یقیناً ان کی کشمیر جی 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 کے لیے بھی ایشو ہے جی اچھا ایک اور افواہ جو ہے بڑی اس وقت گردش کر رہی ہے کہ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر جناب چوہتی انوار الحق جو ہیں وہ مسلم لیگ نون یا پاکستان پیپلز پارٹی میں وزیر آدم کی حیثیت سے ہی وائلڈ کارڈ انٹری جو ہے وہ کرنا چاہ رہے ہیں اور اس حوالے سے اپنے گرنٹرز کو انہوں نے یہ دے دیا ہے ٹاسک یہ اسائنمنٹ دے دی ہے زیادہ امکان یہ ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے اندر جو ہے انٹرسٹڈ ہیں کہ ان کو ایکسیپٹ کر لیں جناب آصف علی زرداری صاحب کیا کہتے ہیں دیکھیں آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ بڑے جو ہے نا وہ سمیدار قسم کے بڑے سمیدار قسم کے اور بڑے آلہ قسم کے جو ہیں وہ پالیٹیشن ہیں صدر پاکستان ہیں اور ماضی میں بھی ایسا ہوا ہے اور آپ کو یاد ہوگا کہ بحث سلطان محمد چودھری جو ہیں وہ دوبارہ پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے تھے اور انہوں نے بڑی انتخابی مہم میں بڑا اہم کردار ادا کیا تھا لیکن انہیں جو ہے وہ وزیراعظم نہیں بنایا گیا تھا اور زرداری صاحب جو ہیں وہ یقیناً چوہدری انوار الق صاحب جو ہیں وزیراعظم اعظم آزاد ان کی خواہش ہو سکتی ہے اور نہیں بھی ہو سکتی لیکن ان کی جو کٹسی ملاقاتیں ہوئی ہیں پرائم منسٹر آزاد پاکستان سے پریزیڈنٹ پاکستان سے اور یہ کہا جا رہا ہے عوامی میں یہ بات زبان زد عام ہے کہ وہ پیپل پارٹی میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں کیونکہ بنیادی طور پہ یہ جو ایم ایل ایز کی گورنمنٹ کہا جاتا ہے اس میں یہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ کامیاب ہو گئے تھے اور ابھی انہوں نے ڈسین کرنا تھا اور یہ تجویز بھی پائپ لائن میں رہی ہے کہ ایک نئی سیاسی جماعت جو ہے یہ بنائی جائے گی لیکن وہ بھی اس میں کافی نشیب و فراز آئے اور وہ معاملہ پیپ لائن سے بھی خارج ہو گیا اور اب انہوں نے کوئی ڈسیزن لینا ہے کہ یہ پیپل پارٹی میں شمولیت اختیار کرتے ہیں یہ مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کرتے ہیں یا کسی اور جماعت میں شمولیت اختیار کرتے ہیں یا کوئی اور جماعت بناتے ہیں تو ایسے میں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آیا انہیں نون لیگ یا پیپلز پارٹی قبول کرتی ہیں اور اگر قبول کرتی ہیں تو بحثیت وزیر قبول کریں گی اور اس حوالے سے جو میرا ذاتی میں نے سیاست کی زندگی دیکھی ہے اس پہ لکھا ہے تو یہ بڑا مشکل ہوتا ہے انصاری صاحب کے جو لوگ پہلے سے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جناب سردار محمد یقوب خان صاحب جیسے سینئر پالیٹیشن جناب لطیف اکبر لطیف اکبر صاحب چودھری محمد یاسین صاحب فیصل محمد اکور صاحب ہیں اسی طرح کے بڑے بڑے بگ گانز ہیں تو وہ کیا انہیں قبول کر لیں گی اور اگر وقتی طور پہ قبول کرتی بھی ہیں تو وہ شاید دیر پا نہ ہو لیکن دیکھیں پہلے بھی انوار الحق صاحب کا اپنا جو ریکارڈ ہے وہ کوئی بہت اچھا نہیں ہے آپ کو یاد ہوگا چیئرمین جو تھے یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی یا عمل درامت کمیشن مشن وہ پیپلز پارٹی نے ان کو بنائے رکھا لیکن جب ان کو ٹکٹ دینے کا انہوں نے کہا تو انہوں نے ٹکٹ دینے سے انگار کر دیا تھا پیپلز پارٹی کا ایسی ہی ہوا تھا نا اصل میں انصاری صاحب تھوڑا سا ڈیپلی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو بھیمبر کی سیاست ہے یہ کبھی بھی نظریاتی سیاست نہیں رہی یہاں دڑوں کی سیاست ہوتی ہے اور وہاں پہ مخصوص برادریاں جو ہیں وہ اس میں جو اکثریت ہیں وہ کردار ادا کرتی ہیں وہاں یہ چودری علی شان ثانی صاحب ہیں یہ بھی تقریباً ہر الیکشن جو ہے یہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے لڑتے ہیں اور جو بھی حکومت آتی ہے اس میں پھر وہ شمولیت اختیار کر لیتے ہیں تو یہاں نظریاتی سیاست جو ہے اس کا کہیں بھی کوئی شائبہ ہمیں نظر نہیں آتا تو وہاں دھڑے بندی کی سیاست ہے اور آئندہ بھی دور دور تک اس کے میں کوئی تبدیلی کے امکانات موجود نہیں ہیں جی سامعین آج کا خصوصی پروگرام ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں آپ کی شرکت اور شمولیت بہت زیادہ میٹر کرتی ہے ہمارے اس پروگرام میں شمولیت کے لیے نمبر نوٹ کیجیے زیرو فائیو ایٹ ٹو سیون نائن ٹو سیون زیرو فائیو نائن ویکلی پوڈ کاسٹ ریڈیو فورم میں جنید انصاری راجا حبیب اللہ خان ایف ایم ون ون پوائنٹ فور میر پور ریڈیو آزاد جموں کشمیر ریڈیو پاکستان چلتے ہیں اپنے آج کے مہمان گرامی کی جانب